बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि कच्चे के डाकुओं को ढील देने की जो सज़ा है अब पाकिस्तानियों को भुगतना पड़ रही है। जहाँ नाज़रीन, मोटरवे पर टूल प्लाजे पे कब्जा कर लिया गया और बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मोटरवे से अगवा करना शुरू कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। बड़े खौफनाक इंकशाफात सामने आ रहे हैं और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि भारत ने आबी जारहियत की इंतहा कर दी है। हरी के डैम के तमाम दरवाजे खोल दिए गए हैं। दरियाए सतलज और चनाब में बड़ी ही तबाहकुन सैलाब के हवाले से इत्तलात आ रही हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर पैदा हो चुकी है कि कच्चे के डाकू जो हैं वो अब दहशतगर्दी सरेआम करना शुरू हो गए। नाज़रीन, पहली बात तो ये है कि ये जो कच्चे के डाकू हैं इनके साथ आहनी हाथों से क्यों नहीं निपटा जा रहा? ये रियासत की कमज़ोरी है या क्या मामलात हैं? सिक्योरिटी इदारे क्या कच्चे के डाकुओं को इतनी ढील क्यों दे रहे हैं? सवाल ये पैदा होता है कि अरसा दराज से अगवा बराए तावान के हवाले से रियासती इदारों को चैलेंज करते हुए और इंतहाई तबाहकुन हथियार इनके पास मौजूद, यहाँ तक कि पुलिस वालों से बख्तरबंद गाड़ियाँ जो हैं वो इन्होंने छीनी नहीं बल्कि ख़रीदी। यहाँ तक कि नाज़रीन पहले जो है वो एक यूट्यूब के ऊपर जो एक कच्चे का जो डाकू है शाहिद, वो नाज़रीन क्या कर रहा था कि शाहिद जो डाकू था उसने शायद लुंड ने वो तमाम तर डिटेल्स बताई। उसने कहा जी हम तो क्या करते हैं कि पुलिस वालों के साथ साजबाज करते हैं और उन्हें पैसे पे करते हैं और उन्हें कहते हैं जी कि ठीक है ये गाड़ी आपने जब ऑपरेशन के लिए आना है तो बख्तरबंद गाड़ी छोड़ के आपने भाग जाना है। तो ये इस तरह से वहां पे चीजें जो हैं वो की जाती रही। उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन किए। कच्चे का इलाका जो है वो नो गो एरिया पाकिस्तान के अंदर बना हुआ। अब नाज़रीन, नवाजाबाद जो है वो मुल्तान सक्खर जो मोटरवे है वहां पर बहुत बड़ा हमला हुआ है। ये कच्चे के डाकुओं के हवाले से कहा जा रहा है कि वहां पे उन्होंने अटैक किया और जो गाड़ियां हैं, ट्रक्स हैं, उनको डायरेक्ट गोलियां मारी गई। 15 मिनट तक ये फायरिंग जारी रही, यानी 15 मिनट का जो एरिया है वो इस तरह से उन्होंने कैप्चर किया हुआ था कि उसके ऊपर वो फायरिंग कर रहे थे। तो वीडियोस जो हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। बताया जा रहा है कि लोगों ने बड़ी मुश्किल से जान बचाई और उसके बाद मुतअद्दिद तकरीबन दर्जनों के हिसाब से जो गाड़ियों के ड्राइवर हैं वो इस वक्त गायब हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त सिक्योरिटी इदारे कर क्या रहे हैं? पाकिस्तान के अंदर इस तरह के अनासर इतने मजबूत हो गए हैं कि वो खुलेआम मोटरवे के ऊपर आएंगे, उसके बाद टूल प्लाजे ब्लॉक कर देंगे और वहां पे हमले शुरू कर देंगे। आखिर पाकिस्तान के जो लोग हैं उनकी जो हिफाजत है उसकी जिम्मेदारी जो है वो किसकी है? ये बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। नाज़रीन, एक तरफ तो पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज वो मगरबी बॉर्डर पे दहशतगर्दी को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अरसा दराज से वहां से सब्ज हिलाली परचम में लिपटे हुए ताबूत आ रहे हैं। रोजाना की बुनियाद पे वहां से इस तरह की अफसोसनाक खबरें आ रही हैं कि पाक फौज के जवान शहीद हो रहे हैं, लेकिन दहशतगर्दों को भी खात्मा हो रहा है। लेकिन दहशतगर्द जो है वो बिल्कुल जितने आते हैं उससे ज्यादा जो है दोबारा फिर वहां पे मौजूद होते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर कौन इनके सहूलतकार हैं, कौन इनको ये लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम कर रहे हैं जो इतना ज्यादा मजबूत हो रहे हैं? नाज़रीन, कच्चे के इलाके के हवाले से बहुत बड़े बड़े सवालात हैं कि इन कच्चे के इलाके के डाकुओं को न सिर्फ जो सियासी असर रसूख रखने वाले लोग हैं उनकी पुष्पनाही हासिल है, बल्कि इदारों के अंदर मौजूद जो कुछ काली भेड़ें हैं उनकी भी हमायत इनको हासिल है जिनसे वो भत्ता वसूल करते हैं। अब नाज़रीन, इस तरह से मोटरवे के ऊपर जो है वो आके हमले करना और गोलियां चलाना शुरू कर देना और उसके बाद लोगों को अगवा करके ले जाना, ये बहुत बड़ी कमजोरी और बहुत बड़ा चैलेंज है अब रियासत के लिए। अब नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि तहकीकात तो हो रही हैं कि ये किसने किया, कैसे हुआ, लेकिन सवाल ये है कि इसके खिलाफ कार्रवाई जो है विदिन 24 आवर, क्या किसी को नहीं पता कि कच्चे का इलाका कहाँ पे है? क्या फोर्सेस को नहीं पता
کیا نہیں پتا سیکیورٹی اداروں کو کہ کچے کے علاقہ کتنا ہے اور اس میں کتنے دہشت گرد رہتے ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی؟ ناظرین، اس وقت خوفناک صورتحال یہ ہے کہ افغانستان سے آنے والا امریکن اسلحہ جو ہے وہ کچے کے ڈاکوؤں کے پاس موجود ہے، تو یہ یہاں تک کیسے پہنچتا ہے؟ کیا ملی بھگت سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ کس طرح سے؟ یہ بڑے بڑے سوالات ہیں، یہ جو جواب طلب ہیں کہ اب اداروں کے جو سربراہ ہیں وہ اس وقت جو ان علاقوں کی سیکیورٹی کی ذمہ داری جنہوں نے لی ہوئی ہے وہ آخر کر کیا رہے ہیں؟ تو ناظرین، یہ بڑی افسوسناک اور خوفناک خبریں ہیں۔ اب تو ڈر لگنے لگ پڑا ہے کہ کوئی بھی سفر کرنے کے لیے علاقہ محفوظ نہیں رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین، اس وقت چونکہ پنجاب کے اندر سیلابی صورتحال ہے، اس سے نمٹنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن بھارت جو ہے وہ اپنی اوقات دکھائے جا رہا ہے۔ مسلسل پاکستان پہ آبی جارحیت کے حملے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں، مسلسل پاکستان کی طرف پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ اب ناظرین جو خوفناک خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ دریائے توی کے اندر پانی جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسری جانب جو ہری کے ڈیم ہے اس کے تمام جو دروازے ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں اور پانی کا بہت بڑی مقدار میں اخراج ہو رہا ہے۔ دریائے ستلج کے اندر ناظرین اس وقت جو ہے وہ بڑی خطرناک صورتحال ہے، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی چناب کے اندر بھی جو ہے پاکستان کو انفارم کیا گیا ہے کہ پانی کا ریلا وہ آ رہا ہے، یعنی کہ پانی جو ہے وہ کم نہیں ہو رہا۔ دوسری جانب چناب اور ستلج کے پانی کا ٹکراؤ اس نے واپس اس کو دھکیلنا شروع کر دیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین جو سب سے خطرناک چیز اس وقت ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو علاقوں کے اندر پانی، جن علاقوں کے اندر بعض ایریاز ہیں جہاں سے پانی جو ہے وہ کم ہونا شروع ہوا ہے، جہاں فصلوں میں پانی گیا ہوا ہے، تو وہاں پہ بڑی خوفناک صورتحال یہ ہے کہ ناظرین اب ریت جو ہے وہ کھیتوں کے اندر بھر چکی ہے، جو کہ کسان کے لیے موت ہے۔ یعنی ایک تو ان کے ڈھور ڈنگر، دوسرا ان کی زمینیں، یعنی کم از کم اگلے 2 سال آپ سمجھ لیجئے کہ جو اجناس ہیں وہ وہاں پہ کاشت نہیں ہو سکیں گی۔ تو ایسی صورتحال کے اندر اس کا سدباب کیا کیا جا رہا ہے، اس کی تیاریاں کیا کی جا رہی ہیں، کس لیول کے اوپر جو ہے وہ حکومت اس بارے میں پلاننگ کر رہی ہے، یہ کچھ نہیں پتا۔ اگلے 8-10 دن کے اندر، میکسیمم 10-15 دن میں یہ معاملات سارے کلیئر ہو جائیں گے، پانی اتر جائے گا۔ لیکن جو سب سے بڑا سوال ہے کہ اس وقت جو حکومتیں ہیں وہ کیا اس وقت فیصلے کر رہی ہیں کہ اس آنے والے مسائل سے ان لوگوں کو نکالنا ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس وقت شدید ترین مسائل کے شکار ہیں۔ جو کل میں نے بتایا تھا کہ میں نے ایک حافظ آباد کے زمیندار ہیں ان کی ویڈیو دیکھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہمیں بریانی کے ڈبے نہ دیں، تو چاول تو ہم خود پروڈیوس کرتے ہیں، باوجود سیلاب کے ہمارے پاس اتنا چاول ہے، تو جاؤ جس کو مرضی دینا ہے وہ دو، یہ چاولوں کے ڈبے دے کے ہماری توہین مت کرو، بلکہ ہمارے جو نقصان ہوئے ہیں ان کا ہمیں سدباب کریں اور اس کا کوئی حل نکالیں۔ ناظرین اسی وجہ سے شاید آنے والے دنوں کے اندر اجناس کی قیمتیں بڑھنا شروع ہو چکی ہیں۔ سیالکوٹ ناظرین اس وقت جو پورا سیالکوٹ کا ایریا وہ پانی میں ڈوبا، کشتیوں کے ذریعے وہ سروس دی جاتی ہے جس میں ان کو کھانے پینے کی چیزیں لا کے دی جاتی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین گجرات شہر جو ہے وہ مکمل طور پہ ڈوبا ہوا ہے۔ اس وقت صورتحال بہت زیادہ خوفناک ہے، لیکن حکومتی ادارے جو ہیں ان کے اہلکار اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ فوٹو سیشنز کے اندر مصروف ہیں۔ بڑی خوفناک تباہی ہو چکی ہے اور مزید ہونے والی ہے۔ ستلج کے اندر پانی کی سطح بلند ہونا شروع ہو چکی ہے۔ ناظرین پاکستان اور انڈیا کا جو بارڈر ہے اس وقت وہ جو فینس ہے، آپ دیکھیں 9 فٹ وہ فینس لگی ہوئی ہے، وہ فینس جو ہے مکمل طور پہ ڈوب چکی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ دونوں طرف کتنا بڑا نقصان، یعنی پاکستان کے اندر تو ہو ہی رہا ہے، انڈین پنجاب کے اندر بھی تباہی مچی ہوئی ہے، وہاں پر بھی معاملات بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ تو اس کا نقصان بھارت جو ہے وہ صرف اور صرف فائدہ یہ لے رہا ہے کہ جو انڈین کسان ہے یہاں پہ موسٹلی سکھ ہیں، تو سکھوں کو جو ہے وہ سبق سکھانے کے لیے شاید، اور دوسری جانب پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے کہ ان کو وہ شکست کا بدلہ لیا جائے جو کہ انہوں نے جنگ ہاری ہے، تو اسی وجہ سے بار بار پانی جو ہے وہ چھوڑا جا رہا ہے تاکہ پاکستانیوں کو سکون سے سانس لینے کا موقع نہ ملے۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کو محفوظ رکھے اور حکمران جو ہیں وہ کم از کم یہ ایک بڑی پلاننگ کریں تاکہ پاکستانیوں کو یہ جتنا بڑا رقبہ، لاکھوں ایکڑ رقبہ جو ہے جو زیر آب آ چکا ہے، اس کی وجہ سے جو فصلیں تباہ ہوئی ہیں اس کا سدباب کیسے کرنا ہے۔ ادروائز ناظرین ایک بڑی بوجھل دل کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، کسان آپ کو خودکشیاں کرتے ہوئے نظر آئیں گے اگلے کچھ عرصے میں اگر یہ کوئی اس کا سدباب نہ کیا گیا، کوئی پلاننگ نہ کی گئی۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔